अला सय्यिदिना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अम्रुहुम शूरा बैनहुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब मेरे बंदों को जो ईमान वाले हैं उनको जब कोई मसला दरपेश होता है तो वो शूरा करते हैं। और जिस ऐवान में आज हम बैठे हैं, पाकिस्तान में ऐसी और दूसरी कोई जगह नहीं है जहां पूरे पाकिस्तान का एक नुमाइंदा जिरगा बैठा हो। जनाब स्पीकर साहब, ये एक छोटा सा पाकिस्तान है जहां हम बैठते हैं। इसीलिए जब कोई क्राइसिस आता है, जब कोई मसला पैदा होता है, तो बावजूद इंतहाई सख्त सियासी इख्तिलाफात के इस ऐवान ने साबित किया है कि हम अपने सियासी इख्तिलाफात से बालातर होके हम नेशनल इश्यूज पे इकट्ठे होके काम कर भी सकते हैं। कि मेरा दूसरा टर्म है इस ऐवान में। पिछले टर्म में जब हम अपोजिशन में थे, कुछ ऐसे इश्यूज जो नेशनल इश्यूज थे उसमें हमने सियासी इख्तिलाफ अपना एक तरफ रखा और उस वक्त की हुकूमत के साथ न सिर्फ हम बल्कि उस वक्त की अपोजिशन की एक दूसरी बड़ी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM वहां मौजूद थे, हम वहां बैठे होते थे। हमने अपना रोल प्ले किया और अब वही एक्सपेक्ट करते हैं और वहां से भी वो एक रेसिप्रोकेशन आती है। लेकिन जनाब स्पीकर साहब, मैं अगर आपको तस्लीम करता हूं और आपकी बात सुनता हूं तो जवाब में आपसे भी यह तवक्को रखता हूं कि आप भी मेरी हैसियत और हस्ती तस्लीम करें। आज अगर मैं यहां से हुकूमती बेंचों से खड़े होके 12 या 13 या 15 सीटें लेने वाली एक पाकिस्तान की एक बड़ी जमात जमीयत उलमा इस्लाम को यहां पे सुनता हूं, जो उनका हक है, किसी का आप पे एहसान नहीं है, आपका हक है, आपको अवाम ने मुंतखब करके भेजा है। लेकिन क्या यह मेरे उन करोड़ों वोटरों और लाखों वर्करों की तौहीन नहीं है कि आप कहते हैं कि आपको यहां किसी ने बैठाया है? तो फिर मैं आपसे क्या यह पूछूं कि सन 88 में आपको किसने बैठाया, 90 में किसने बैठाया, 93 में किसने बैठाया, 96 में किसने बैठाया, आपको 1997 में किसने बैठाया, 2002 में किसने बैठाया, LFO 17वीं तरमीम याद होगी आपको, वर्दी पे सपोर्ट किसी की याद होगी आपको, 2008 में किसने बैठाया आपको, 13 में किसने भेजा आपको और 18 में फिर आप लोग कैसे आ गए? अजीब लोग हैं हम। दलील थी ना कोई हवाला था इनके पास, अजीब लोग थे, बस इख्तिलाफ रखते थे। आज 2 साल हो गए जनाब स्पीकर साहब। आज गिला हो सकता है कि खान साहब आपने ये नहीं किया, हमने 40 साल लगा दिए निजाम को तबाह करने में, 2 साल में इमरान खान आपने ठीक क्यों नहीं किया? गिला करें, आपका हक है, आप अपोजिशन है। आपने पाकिस्तान के फाइनेंस के निजाम को क्यों नहीं बेहतर किया? हमने तो पाकिस्तान को आलमी सतह पे तनहा कर दिया था, आपने अभी तक वो सारी तन्हाई 100% दूर क्यों नहीं की? आपने पाकिस्तान के एजुकेशन के निजाम को बेहतर क्यों नहीं किया? करप्शन को क्यों नहीं आपने खत्म कर दिया? 40 साल हमने करप्शन को लगा दी आम करने में, गिला आपका बनता है। लेकिन उस पहले दिन जनाब स्पीकर साहब, जब इमरान खान साहब यहां एतमाद का वोट लेके यहां एज अ वज़ीर आज़म खड़े हुए, यहां बड़ी बात होती है कि अपनी बात करें और दूसरे की सुने। सबसे पहले तो जमहूरियत की बेखुदी हम उस दिन करते हैं जब इस ऐवान के एक मुंतखब शख्स जो पहली बार इस ऐवान में नहीं आया, और मैं दावे से कहता हूं जनाब स्पीकर साहब, आप खुद एक पॉलिटिकल वर्कर हैं। स्पीकर साहब, आपने यहां एक जोड़ के रखने का रिवाज डाला, कोई 2/3 अक्सरियत हमारी नहीं है यहां पे। हमने 2/3 अक्सरियत की हुकूमतों को, उन बड़े बड़े जहाजों को डूबते देखा। ऐसे हालात में जब यहां पे एक तगड़ी अपोजिशन मौजूद है, हैसियत को तस्लीम करता हूं, लेकिन मेरा सवाल आपसे जनाब स्पीकर साहब यह है कि आपने तो इस ऐवान को चलाया। मेरा अपने इन दोस्तों से सवाल यह है कि वो जमाना भी याद होगा, मेरे छोटे भाई हैं मौलाना असद साहब, और मैं खुश हूं कि इंशाअल्लाह नौजवान लीडरशिप जमीयत की भी यहां पे आ रही है। लेकिन आप बड़े मौलाना साहब से, फजल रहमान साहब से तवक्को कीजिए, उनसे सवाल कीजिए। यहां पे एक शख्स एक सीट लेके आया हुआ था, एक इलेक्शन हारने के बाद सन 96 में, 2002 में एक ईमान का टुकड़ा यहां पे अकेला बैठा होता था, कभी वो झुका नहीं किसी के आगे।
میں دعوے سے کہتا ہوں، اور میں تاریخ کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں اس پہ آپ کے ساتھ باقاعدہ بیٹھ کے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں کہ اس بر صغیر پاک و ہند میں پچھلے 150 سال میں جو بڑی تحریکیں چلی ہیں، اس میں تحریک ریشمی رومال بھی ہے، تحریک پاکستان بھی ہے، تحریک آزادی کشمیر آج تک چل رہی ہے، اس زمانے کی کانگریس نے بھی ایک تحریک چلائی، گاندھی ایک بڑا لیڈر تھا، محمد علی جناح صاحب نے ایک بہت بڑی تحریک چلائی، لیکن پاکستان بننے کے بعد میں دعوے سے کہتا ہوں اس پاکستان میں عوام کے حقوق کے لیے، کرپشن کے خاتمے کے لیے، انصاف کے نظام کے لیے لوگ چور دروازوں سے آئے، کسی نے 1 سال جدوجہد کی پارٹی بنائی، کس نے 2 سال جدوجہد کی پارٹی بنائی، کسی نے فاطمہ جناح قائد اعظم محمد علی جناح کی بہن کے مقابلے میں ڈکٹیٹر کا ساتھ دیتے ہوئے اپنی پارٹی بنائی، کوئی جو ہے سن 85 میں فائنانس منسٹر بننے کے بعد ڈائریکٹ وزیر اعلیٰ بنا، ایک آدمی جو 22 سال رگڑا کھانے کے بعد یہاں پہ پہنچا ہے، جس نے 1 سیٹ سے حکومت بنائی، اس آدمی کا نام عمران خان ہے، سکسیس سٹوری ہے۔ تو آپ پہلے دن تو عمران خان صاحب نے کوئی کرپشن نہیں کی تھی، پہلے دن تو کوئی ایسا کام نہیں کیا تھا جس سے آپ کو ابھی اعتراض ہے، اس دن نہ ماننے کی کیا وجہ ہے؟ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ جنرل نہیں ہے تو جناب اسپیکر صاحب، یہ پاس ہی ایک بہت بڑا اعلان ہے جس کی ہم سب قدر کرتے ہیں، میں تو چونکہ خود کالے کوٹ کا پہننے والا ہوں، خود وکیل ہوں، اس کو کہتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان۔ آپ ایک پٹیشن لے کے جاتے جس طرح عمران خان صاحب گئے، ہم آئینی لوگ ہیں، پولیٹیکل لوگ ہیں، آئینی جدوجہد پہ اور عدالتی جدوجہد پہ یقین رکھتے ہیں، آپ وہاں جاتے پٹیشن ڈالتے ہیں جس طرح عمران خان صاحب نے ڈالی۔ لیکن جناب اسپیکر صاحب، میں آپ کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ مولانا صاحب، آپ کے اور ہمارے بیچ میں اختلاف کیا ہے؟ آپ بھی اسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں جس کے ہم ماننے والے ہیں، آپ بھی اسی مسجد ممبر سے وہ بات کرتے ہیں جو آپ مسجد ممبر سے کرتے تھے۔ جناب اسپیکر صاحب، عمران خان نے وہ بات جو مسجد ممبر سے ہوتی تھی، عمران خان نے ملک کا وزیر اعظم ہو کے وزیر اعظم کی سیٹ آج وہ بات کر رہی ہے جو ممبر مسجد سے ہوتی تھی۔ جناب اسپیکر صاحب، آخری بات سن لیں، مدینہ کی ریاست کی بات 1500 سال پرانی ہے۔ آج آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ پاکستان کا وزیر اعظم مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہے۔ ابھی 1 گھنٹہ پہلے ایک میٹنگ سے میں مراد سعید صاحب اٹھ کے آئے جہاں عمران خان صاحب نے یہ بات کی، ہم صحیح معنوں میں اس ملک کو تب مدینہ کی ریاست بنا سکیں گے۔ مولانا صاحب سنیں اس بات کو، عمران خان نے اس میٹنگ میں خان صاحب نے کہا جب اپنے بچوں کو سیرت النبی ہم پڑھا سکیں، اور 8ویں 9ویں 10ویں میں سیرت النبی لازمی کرنے کی بات کی انہوں نے۔ اسی ایوان سے 70 سال بعد عمران خان صاحب کی حکومت میں ہم نے، آپ کی اس حکومت نے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی قرارداد منظور کی، یہ آپ ہی کا ایجنڈا ہے اور ہم سب نے مل کے کیا۔ اسی ایوان سے یہ قرارداد بھی منظور ہوئی جو ہم سب کی اور آپ کی اور ہماری اکٹھا ایجنڈا ہے کہ تمام فیڈرل یونیورسٹیوں میں قرآن پاک کی لازمی تعلیم ہو۔ اور اسپیکر صاحب، آپ اس صوبے سے آئے ہیں کہ آپ نے خود وہاں جب ہماری حکومت آئی آپ نے سود کے خلاف قانون سازی، اسپیکر صاحب ہماری پختونخوا میں PTI کی حکومت نے پہلی بار کی۔ یہ پاکستان کی اس تحریک انصاف کی حکومت کا اعزاز حاصل ہے۔ لوگ ذکر کرتے ہوئے ڈرتے تھے، میرا عمران خان وزیر اعظم پاکستان یونائٹڈ نیشنز میں کھڑے ہو کے پوری دنیا کو بتاتا ہے کہ جب ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دنیا میں تضحیق کو کرتے معاذ اللہ تو مسلمانوں کو تکلیف کیوں پہنچتی ہے، کیوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دلوں کے اتنے قریب ہیں؟ یہ تو آپ کا ایجنڈا جو عمران خان صاحب لے کے جا رہے ہیں، آپ نے پاکستان میں بات کی، وہ دنیا کو بتا رہے ہیں۔ تو آخر میں یہ کہوں گا کہ آپ ہمیں تسلیم کریں، ہم تو آپ کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی دوسرے کی بھی بات سن لینی چاہیے۔ جس ایوان کی آپ بات کرتے ہیں اجلاس کی، میں اس بات کا گواہ ہوں کہ اجلاس شروع ہونے سے پہلے اسپیکر صاحب آپ نے خود مختص کیا تھا کہ مولانا صاحب بھی سپیچ فرمائیں گے، سراج الحق صاحب بھی سپیچ فرمائیں گے، بلاول بھٹو زرداری صاحب سپیچ کریں گے اور شہباز شریف صاحب سپیچ کریں گے۔ آپس میں وہاں پہ ماحول ایسا ہو گیا جس پہ میں نہیں جانا چاہتا، میں صرف اتنا کہوں گا کہ آئیں اس ایوان کو مل کے چلائیں، ہم تیار ہیں چلانے کے لیے۔ یہاں سینئر ترین پولیٹیشین موجود ہیں، شاہ صاحب موجود ہیں، یہ ہمارے قاضی صاحب موجود ہیں، یہ بابر روان صاحب یہاں پہ موجود ہیں، سینئر ترین لوگ بخشی صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ ہم کوئی، اور یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب کسی شارٹ کٹ سے نہیں آئے، بڑے لوگ آئے، 20 سال کی جدوجہد کے بعد عمران خان اس صاحب وزیر اعظم پاکستان بنا۔ سر جی یہ رپورٹ پیش کرتے، بالکل آپ کا رپورٹ بھی پیش کرتے ہیں، آپ کا رپورٹ میں سر ایک منٹ، آپ رپورٹ پیش کرتے ہیں
آپ اپنا رپورٹ جو ہے نا یہ پی سی کی رپورٹ ہے موو کروا لیں پلیز. ایک منٹ جی پلیز, یہ ایک منٹ جی پلیز, رانا تنویر صاحب پلیز.